بلا تاخیر درخواست کروں گا بخاری شریف کی آخری حدیث کا درس دینے کے لیے. آج کی ہمارے اس پروگرام کی روح رواں شخصیت پیر طریقت رہبر شریعت استاذ العلماء استاذ الحدیث حضرت اقدس مولانا پیر عزیز الرحمن ہزاروی صاحب دامت برکات ملالیہ مؤدبانہ گزارش ہے کہ بخاری شریف کی آخری حدیث کا درس دیں. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامه وان اعمال بني ادم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة ابن المغيرة ابن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وبركاته آمين. قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. تمام حضرات شوق و محبت سے درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. انتہائی واجب الاحترام آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء علیہ السلام کے وارث حضرات علماء کرام مشائخ اعظم اور اس مبارک دین اپنے دین کے ساتھ محبت کرنے والوں
میرے بزرگوں بھائیوں محترمہ ماؤں بہنوں اور خاص کر اس مجلس کے جو شہزادے ہیں اور اس محفل کی زینت ہیں عزیز طلباء کرام اور طالبات محترمات، یہ مجلس مبارک ہر لحاظ سے انتہائی بابرکت ہے۔ آپ حضرات نے ننھے مننے اس عزیز کے زبانی مدارس کے حوالے سے اور دین کے حوالے سے ان کے ابا جان کے ساتھ جو کچھ سنا، الحمدللہ وہ ہمارے لیے ایک عظیم سبق اور ہماری روح کے لیے وہ انتہائی مبارک غذا ہے۔ اس موقع پر میں صمیم قلب سے حضرت اقدس پیر طریقت حضرت مولانا قاری محمد یاسین صاحب صدیقی دامت برکاتہم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ واقعی ان کی برکت سے اور ان کے ساتھیوں کے طفیل آج یہ منظر ہم دیکھ رہے ہیں، ہر لحاظ سے مبارک۔ اسٹیج پر بڑے بڑے اکابر، محدثین، قراء، علماء، صوفیاء، مشائخ زینت بنے ہوئے ہیں، تنہا یہ گلدستہ کتنا حسین ہے، اور پھر آپ حضرات جس محبت اور شوق کے ساتھ یہاں آئے ہیں یہ کتنا ہی خوبصورت مجمع ہے۔ مجھے یقین ہے، میرے ایمان ہے کہ ہمارے رب العالمین بھی آج بہت خوش اور انشاءاللہ ہم سب کی مغفرت فرمائیں گے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم، سب کہو صلی اللہ علیہ وسلم، بار بار جب نام آتا ہے تو ذرا آواز سے کہا کرو صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھولنا مت۔ اس سے ایک فضا بنتی ہے، ایک روحانی برکت اور ایک خوشبو اس سے مہکتی ہے، اور یہ ہمارے اوپر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے کہ ہم درود شریف ان پر سلام بھیجا کریں۔ صلی اللہ علیہ وسلم درود بھی ہے اور سلام بھی ہے۔ اسی کتاب مبارک میں اور حدیث شریف کے مبارک کتابوں میں بار بار یہ درود و سلام پڑھا جاتا ہے، اور یہ بڑے مبارک لوگ ہیں جو یہ پڑھواتے ہیں اور طالب علم پڑھتے ہیں، یہ بڑا ذخیرہ ہے بڑی رحمت کا۔ تو آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ حضرات بھی جب نام مبارک آئے تو بڑے ادب اور عظمت کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم کہو، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی عادت بنائے۔ یہی چیزیں ہیں ہمارے بقا دنیا آخرت کے لیے خیر اور برکت کا ذریعہ۔ تو مجھے بے حد خوشی ہے، اور الحمدللہ یہ ایک یہاں نہیں، ابھی دو دن قبل آپ کے باولپور میں حضرت مفتی عطا الرحمن صاحب، وہ بھی پیر طریقت ہے، ہمارے شیخ الحدیث ہیں، ان کے ہاں بھی اسی طرح کا عظیم مجمع۔ پھر یہ یاسین نام بھی بڑا مبارک ہے۔ میں پچھلے ہفتوں میں فیصل آباد گیا تو وہاں قاری یاسین صاحب کے ہاں بھی عجیب گلدستہ تھا، اور بچے، یہ بچے سامنے بٹھایا کریں ہمیشہ، یہ بچے سامنے، ان کے نورانی بابرکت چہرے اور یہ بابرکت ان کے سروں پہ عمامے، یہ برکت اور زینت ہے اس کائنات کی۔ تو وہاں بھی، پھر کل بھی وہاں جامعہ ابو ہریرہ، وہاں بھی یاسین نام کے ماشاءاللہ شیخ الحدیث صاحب، ان کے ہاں بھی یہ گلدستہ تھا۔ تو اللہ نے یہاں بھی یاسین لیے، حضور پاک صاحب کی نسبت بڑے بہت عالی اور مبارک اور محترم ہے، اللہ ہمیں نصیب فرمائے۔
حق تو ان علماء کرام کا ہے، میں ان کا خادم ہوں، طالب علم ہوں، ان کا جوتا بردار ہوں، اور ان کے جوتے کے نیچے مٹی میری آنکھوں کا سرمہ میری سعادت ہے۔ ان کو اللہ نے مقام دیا ہے، لوگ آج مقام کے تلاش میں ہیں۔ آج ایک ویڈیو آئی ہے، اللہ خیر کرے، وہ یہاں ایک ثاقب نثار صاحب تھے اور ان کو کینیڈا میں جوتے پڑے۔ یہ ہوگا، جو بھی اللہ سے دور ہوگا اس کی عزت نہیں رہے گی۔ دنیا کے اندر بھی ذلیل ہوگا وہ شخص جو دین سے دور ہو، اور جن کو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے اللہ ان کو دنیا آخرت میں عزت دیں گے۔ لوگ کہتے ہیں عزت مولوی کی کوئی عزت نہیں، عالم حافظ قاری کی کوئی عزت نہیں۔ کاش وہ آ کے دیکھیں، ذرا آنکھیں کھولیں۔ اب یہ قاری مصر کے آ رہے ہیں، آپ فارغ ہو کر بھی مجمع آپ جاتے نہیں ہیں، کیا وجہ ہے؟ مسافر آئے ہوئے ہیں، قاری ہیں، تو قرآن کی برکت ہے، آپ ان کے لیے بیٹھتے ہیں، آپ ان کو سبحان اللہ الحمدللہ کے سوغات دیتے ہیں۔ یہ ناتھان ہے، یہ بچے، ایسے بچے گانے والے بھی کون پوچھتا ہے؟ آج اس بچے کی وجہ سے آپ کے دل کو سرور ملا۔ یہ دین ہے، ان کی عزت ہے، ہمارے دلوں میں ان کا احترام ہے۔ بہرحال یہ ہمارے شہزادوں کی محفل ہے، جن کے لیے محفل سجائی گئی ہے، اور اللہ انہیں شاد و آباد رکھے۔ ان کا اصل تو حق ان کا ہے، لیکن چونکہ مجمع ہوتا ہے، کچھ باتیں ہمیں اوپر والوں کو بھی کہنی پڑتی ہیں، ایسے موقع پہ ہماری باتیں کچھ پہنچا دیتے ہیں۔ کبھی ہمیں اللہ موقع دیتے ہیں، آمنے سامنے بھی الحمدللہ ان کو ہم اللہ اور رسولوں کی بات کہتے ہیں، اور اس میں ہماری کوئی ذاتی غرض نہیں ہوتی۔ ہم اس ملک کے وفادار ہیں، ہم دین کے وفادار ہیں، اس لیے ہم یہ باتیں اخلاص سے کہتے ہیں الحمدللہ۔ کوئی عداوت دشمنی نہیں مقصود۔ یہ موقع ہوتا ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کو، اپنی قوم کو، اور اپنے سامعین کو، اپنے ان عزیز طلبا کو اور حکام کو بھی یہ باتیں دین کی نصیحت کی کہیں۔ یہ دین نصیحت ہے، خیرخواہی کا نام ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں، اور محترم ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت دی ہے جس کا کوئی بدل نہیں ہے، کوئی بدل نہیں ہے۔ یہ اتنی بڑی دولت ہے، اس پر ہر وقت شکر ادا کیا کرو۔ پھر اللہ پاک نے ہمیں یہ سوغات دیے ہیں، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ یہ کلام حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام، اور پھر یہ اللہ کا بھی کلام ہے۔ یہ بخاری شریف احادیث پاک کا مجموعہ ہے، ان ارشادات کا ہے جو ان مبارک ہونٹوں سے ادا ہوئے ہیں، جن کا اسم مبارک حضرت محمد مصطفیٰ ہے، سب کہو صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ وہ نعمت، اور آپ کتنے خوش نصیب ہو اور خوش بخت بنو، اپنی خوش نصیبی کو دور نہ کرو، ان محافل میں آؤ، ان حضرات کے پاس بیٹھو، ان کی صحبت میں رنگے جاؤ گے۔ ہمارا تجربہ ہے، جنہوں نے علماء کا ساتھ دیا، مسجدیں بنائیں، مدرسوں کی خدمت کی، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا، اللہ نے ان کے گھروں میں عالم حافظ پیدا کیے۔ میں سوابی ضلع مردان میں ایک جلسہ تھا، میں بھی اس میں مدعو تھا، اور خاندان کا ایک بچہ عالم بنا تھا، جو خاندان میں پہلا بچہ تھا، اور دارالعلوم حقانیہ سے دور حدیث شریف پڑھ کے آیا۔ ان کی خواہش تھی کہ ہم اپنے بستی کے اندر بھی ایک محفل سجائیں، خوشی منائیں، تو مجھے انہوں نے مدعو کیا اور میں بھی وہاں پہنچا۔ تو کرسی پر جو صاحب بیٹھے ہوئے تھے، صدر صاحب، میں سمجھا کوئی شیخ الحدیث ہیں، ایسے مبارک ان کی داڑھی اور پگڑی اور چہرہ۔ تو وہ جب تعارف کا وقت آیا، تو وہاں جو عالم تھے انہوں نے تعارف کرایا کہ یہ بابا جی عالم نہیں ہے، یہ بابا جی یہ زمیندار ہیں، دیہاتی ہیں، یہ حاجی صاحب،
اور ان کا کام یہ تھا کہ یہ ان حضرات علماء کی خدمت کرتے تھے اور ان کے ساتھ محبت اور پیار کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے آج ان کے بچے کو عالم بنایا ہے. میں نے کہا بابا مبارک ہو تجھے. میں سمجھا کوئی شیخ العزیز ہیں ہم بٹھاتے ہی انہیں کو ہیں یہ, لیکن اللہ نے اس بابے کو اس وقت تک موت نہیں دی جب گھر میں ان کو عالم لا کے نہیں دیا. بہت واقعات ہیں اگر میں بیان کروں. بنیر میں ایک خان, آپ کے یہاں چودھری ہم پٹھانوں کا خان, علاقے کا بڑا آدمی اور اس کے بیٹے ادھر ادھر, اور جب تبلیغی جماعت کے ساتھ لگ گیا ماحول میں اللہ نے ان کو سمجھ دی. انہوں نے علماء کی خدمت شروع کی, مدرسے کی, مسجد کی, طلباء کی, اور ان کی زندگی ایسی تھی مجھے خود رشک آتا تھا. بیت ہوئے پھر میرے پاس تشریف لایا کرتے تھے, ان کی آنکھوں سے آنسو بہت بہتے تھے اور کہتے تھے میں نے بیٹے تو سارے ادھر کر دیے, کوئی ڈاکٹر بنایا کوئی کچھ, یہ ایک بیٹا ہے یہ حافظ بن جائے گا. میں نے ان کی خدمت دیکھ کر ان کو کسی بزرگی کی بنیاد پر نہیں, ان کے حالات کو مشاہدہ, میں نے کہا انشاءاللہ حاجی صاحب خان صاحب آپ کو انشاءاللہ اس وقت تک موت نہیں آئے گی, اللہ آپ کو نہیں دیں گے موت جب تک آپ کو یہ بچہ حافظ کر کے نہ دے دے. اللہ کی شان میری موجودگی میں اللہ نے اس بچے کو حافظ بنایا, میں نے اس کی دستار بندی کی اور خان صاحب نے بہت بڑی دعوت کی, ہر طبقے کے لوگوں کو بلا کر, اور وہ دعوت میں بھی شریک تھا, پھر بھی اس کے آنسو بہتے تھے. میں نے اس کے ذوق کو دیکھا, اس کے شوق کو اور خدمت دینی علماء کے ساتھ محبت. میں نے کہا انشاءاللہ ابھی اللہ کے بچے کو عالم بھی بنا دیں گے آپ کے آنکھوں کے سامنے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے وہ بچہ ان کے حیات میں عالم بن گیا, دور حدیث شریف کیا, ہم نے اس کی دستار باندھی اور وہ آج کاروبار بھی کر رہا ہے وہ بچہ. حاجی صاحب اللہ کو پیارے اس وقت ہو گئے بعد میں, لیکن آج وہ بچہ ایک مدرسے میں استاد ہے, سبق پڑھا رہا ہے, اپنا کاروبار بھی کر رہا ہے. علماء کے ساتھ بیٹھا کرو, علماء آپ کے ہیں, آپ علماء کے ہیں, علماء سے جان نہیں چھڑائی جا سکتی. بچہ پیدا ہوتا ہے تب عالم کی ضرورت ہے. بچہ ذرا بڑا ہوتا ہے تو ہم مسلمان ہیں, اب قرآن پڑھیں اور دیندار بنیں تب بھی عالم کی ضرورت ہے, اور کہیں یہ تحفہ نہیں ملتا. پھر بڑا ہو جائے نکاح کا وقت آئے تب بھی عالم کی ضرورت ہے, اور جب موت کا وقت قریب ہوتا ہے سب ڈاکٹر صاحبان جواب دے دیں تب بھی یہ ملہ کام آتا ہے. دنیا آخرت دونوں کا ذخیرہ آپ کے لیے ہے الحمدللہ, ان سے دور مت جاؤ اور اپنے آپ کو ان کے سپرد کرو. آپ کی عزت کو بھی چار چاند لگ جائیں گے. لوگ کہتے ہیں ہم عالم بنیں گے, ہم قاری بنیں گے, ہم حافظ بنیں گے, ہماری عزت, یہ سب شیطان کا دھوکہ ہے. آج آپ سارے خوشی سے نیچے بیٹھے ہو اور سارے علماء کو قاری صاحبان کو آپ نے کیوں اوپر بٹھایا؟ ہر جگہ یہ حال ہے. عزت اللہ نے دین کے ساتھ وابستہ کر رکھی ہے. آپ اور میں تو الحمدللہ انسان ہیں, جو پتھر اللہ کے ساتھ منسوب ہو جائے اس پتھر کی ٹور اور شان ہے. تسبیح لکڑی ہے, یہ تباہی لکڑی ہے, لیکن اس پر قرآن شریف رکھا جاتا ہے, اس کی اپنی شان ہے. یہ اللہ نے ہمیں سب کچھ دکھایا ہوا ہے. اس واسطے آپ سے درخواست ہے کہ اپنے دین پر مضبوط رہو. آج مشکل وقت ہے, سخت مشکل وقت. اس وقت تمام دنیا کفر, خاص کر پاکستان کے خلاف, پاکستان کے وجود کے خلاف بھی سازشیں کر رہے ہیں, اور اس کے اندر یہ جو دین کی بہاریں ہیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں, وہ بھی دیکھ رہے ہیں, یہ وہ بھی دیکھ رہے ہیں. اگرچہ ہماری میڈیا کو کل دیکھنا اخباروں میں ادھر ادھر کی واہی تباہی باتیں ہوں گی, لیکن ان اجتماعات کو وہ نہیں شائع کرتے. یہ باقاعدہ ایک سازش کے تحت ہے. اس طرح کے آج پاکستان میں ہزاروں اجتماعات بخاری شریف کے ختمات پورے ملک میں ہو رہے ہیں.
آپ حیران، کسی طرح کے بھرپور مجمع، ہزاروں لاکھوں کا مجمع ہوتا ہے، اس کی کوئی تصویر نہیں۔ اور وہ جو ایک برگر پارٹی ہے، اور وہ جو سول سوسائٹی کے نام سے بے دین و گمراہ اپنے آپ کو لبرل کہتے ہیں، جو پاکستان کے بھی وفادار نہیں ہے، اور یہ بات ہم کھلی کہتے ہیں، کھلی کتاب ہے، یہ میرے سارے مشائخ، سارے علماء پاکستان کے نمبر ایک حامی ہیں، سب سے زیادہ حامی ہیں، پاسبان ہیں۔ جب بھی ملک کو ضرورت آتی ہے، الحمدللہ منبر اور محراب سب سے آگے ہوتا ہے۔ آپ مشاہدہ کر لو، تقسیم سے پہلے انگریز کو کس نے اس دھرتی سے نکالا تھا؟ وہ کون تھے جو ہزاروں کی تعداد میں شہید ہوئے، جن کی لاشیں لٹکائی گئیں؟ 1857 جنگ آزادی کو آپ پڑھیں تو صحیح، تاریخ کو پڑھیں، یہی ملا تھے، یہی مشائخ تھے۔ انگریز کا بوریا انہوں نے گول کیا، بالاکوٹ کے سنگلاخ پہاڑوں میں یہ شہید ہوئے، شاملی کے میدان میں یہ شہید ہوئے، ہر جگہ انہوں نے الحمدللہ اسلام کا پرچم گاڑا اور کفر کو شکست دی۔ روس کا بیڑا انہوں نے غرق کیا افغانستان میں، اور آج امریکہ جیسی طاقت، اس کے پشت پر کفار کی طاقت، اور آج وہ رگڑ رہے ہیں، مذاکرات کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ الحمدللہ یہ ملا جہاں بھی ہے، یہ دین کا وفادار ہے اور پاکستان کا وفادار ہے، اللہ کا شکر ہے۔ تو میرے محترم بزرگو، 1965 کی جنگ میں بھی یہی ہم نے منظر دیکھا، میں طالب علم تھا، علماء نے یہی آوازیں لگائیں، افواج پاکستان کو ہم آپ کے ساتھ ہیں، خون کی ضرورت ہے ساتھ ہیں، افرادی قوت کی ضرورت ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ خدمات الحمدللہ اس وقت بھی ہوئیں، اور پھر ہم ایٹمی قوت بننے کے لیے جب ضرورت پڑی، یہ برگر پارٹی انہوں نے عبد القدیر خان کے جنازے نکالے وہاں علامتی اسلام آباد میں، ہاں یہ موت سے ڈرو بے حیائی کو دعوت دینے والے، اور انہوں نے کہا نہیں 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 نہیں، ہمیں ایٹمی قوت نہیں بننا چاہیے، یہ غیروں کے اشاروں پر یہ باتیں کرتے ہیں۔ میرے ملا نے کہا ضرور ایسا کرو، میرے مشائخ نے کہا ضرور ایسا کرو، کیوں؟ امام قرآن نے سبق دیا، وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ، کہ تم اپنی طاقت بناؤ، اللہ فرماتے ہیں دشمن کے مقابلے جو تم سے ہو سکتا ہے۔ یہ آیتیں ہم نے پڑھی تھی، ہمارے اساتذہ نے پڑھی تھی، ہر طرف سے یہ آوازیں آئیں، اور الحمدللہ جب ہم ایٹمی قوت بن گئے تو اللہ کے فضل سے آج دشمن کو ہزار بار سوچنا پڑتا ہے، یہ اللہ کا فضل۔ لیکن یہ اس میں تعاون کرنے والے ہم تھے، ہمارے بزرگ تھے۔ اب بھی جب موزی نے، یہ مودی نہیں ہے، موزی ہے، اس موزی نے ناپاک حرکت اپنے الیکشن جیتنے کے لیے کی، سارے ہندو ایسے نہیں ہیں، ساری قوم ان کی ایسی نہیں ہے، اس کے مخالف بھی ہیں، لیکن ایسی سازش کی، اور ہم پر غم کا پہاڑ ایک دن رات ٹوٹا، روتے رہے ہمارے معصوم بچے، روتے رہے، کھانا نہیں کھایا جاتا تھا ہمارے شاہینوں کے ہوتے ہوئے، اور ایمان تقوی جہاد فی سبیل اللہ کے نعرے لگانے والے، یہ کیا ہو گیا؟ لیکن خدا کا شکر ہے جلدی موزی کو جواب مل گیا، اور تاریخی جواب مل گیا۔ تو یہاں کے علماء نے، پورے پاکستان کے علماء نے، چاہے وہ سیاسی ہیں، چاہے وہ تبلیغی ہیں، دین کے کسی شعبے میں ہیں، یہی صدا لگائی، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ پوری قوم اپنے افواج کے ساتھ ورد وظیفے پڑھتے رہے اور پڑھ رہے ہیں، یہ سب کچھ وہ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں، اور جنہوں نے 9 مارچ کو، 8-9 مارچ کو اسلام آباد، لاہور اور کراچی میں، یہ ذلیل چھوٹے سے طبقے نے، جس کو بڑا اچھالا گیا، ابالا گیا، انہوں نے کہا نکاح کی ضرورت نہیں ہے، نکاح نہیں ہونا چاہیے، عورت کو آزادی دینی چاہیے، اس کا یہی مطلب ہے، آوارگی، بے دینی، گمراہی۔ یورپ نے آوارگی کر کے اپنے کو تباہ کر کے رکھ دیا، یہ ہمیں بھی آوارہ
میری بہنوں بیٹیوں ماں ان ذلیل عورتوں کے آواز پہ لبیک مت کہنا، تم محمدیہ ہو، ام المومنین حضرت خدیجہ کی بیٹیاں ہو، سیدہ صدیقہ عائشہ کی بیٹیاں ہو، سیدہ فاطمہ کی بیٹیاں ہو، تم ادھر دیکھو. اور آپ کو کہتا ہوں ہم صحابہ کرام کی اولاد ہیں، ہم اہل بیت پاک کی اولاد ہیں، ہمارے وہ مقتدا ہیں، اولیاء اللہ کے ساتھ ہمارا تعلق ہے. خبردار کبھی اس طرح مت دیکھنا، ان علماء کے ساتھ دین کے ساتھ وابستہ رہو. اللہ کا شکر یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں، ہر جلسے میں کہہ رہا ہوں کہ سب کان کھول لیں، یہ مدارس دہشت گردی کے اڈے نہیں ہیں. الحمدللہ یہ آپ کے بچیوں کو اب وقت نہیں، جو یہ سینکڑوں کے تعداد میں درجنوں کے حساب سے بچے اور بچیاں فارغ ہوئی، میں ان کی فرشت آپ کو سناتا کہ یہ کن کی اولاد. 30 لاکھ بچے ہمارے پاس وفاق میں پڑھ رہے ہیں، ان میں افواج پاکستان کے بچے ہیں، ان میں پولیس والوں کے ہیں، ان میں صحافیوں کے ہیں، وکیلوں کے ہیں، تاجروں کے ہیں، زمینداروں کے ہیں، امیر غریب سب طبقے کے بچے ہمارے پاس پڑھ رہے ہیں، اور ہم ایک پیار سے ان کو پڑھا رہے ہیں. کوئی فرقہ واریت اندر نہیں ہے، کوئی طبقاتی کشمکش نہیں ہے، کشمیری ہے، پٹھان ہے، بلوچ ہے، سندھی ہے، ہر طبقے کا ہے. اور ایسے جیسے جائے ہوتے ہیں، اب بھی آپ یہ منظر دیکھ سکتے ہو. یہ بات میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ الحمدللہ یہ ادارے ملک کے لیے مفید ہیں، اور یہ ملک کی سلامتی کی دعائیں ہوتی ہیں. ملک زنا سے نہیں بچے گا، ملک گمراہی سے نہیں بچے گا. ہم پر انفرادی کوئی تکلیف آتی ہے، بیمار ہوتے ہیں، تب بھی یا اللہ کہتے ہیں، علماء سے کہتے ہیں یہ دعا کرو. اب بھی اس سفر میں سینکڑوں لوگوں نے مجھے کہا جی بچہ بیمار، او فلاں کام، ہم اللہ سے مانگتے ہیں. اللہ کو ناراض کر کے کہاں جائیں گے ہم؟ پانی اللہ برساتے ہیں، رزق اللہ دیتے ہیں، صحت عمر میں برکت رب دیتے ہیں. اس رب کو ناراض مت کرو، جو رب کو ناراض کر رہا ہے اس پر گرفت کرو، اس کو روکو کہ یہ آوازیں مت لگاؤ. اسلامی جمہوریہ پاکستان اللہ کا شکر ہے اس لحاظ سے ہمارے مدارس الحمدللہ یہ قومی ادارے ہیں. یہ ملک ایک ٹکڑے کا بھی نام ہے جس کو پاکستان کہتے ہیں، جس کے مشرقی، مغربی، شمالی، جنوبی حدود 4 ہے، اس کا نام پاکستان. لیکن یہ پاکستان بنا کس لیے تھا؟ قال اللہ قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اسلام کے لیے. اور اس وقت یہ نعرے لگے تھے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. اس کے لیے یہ ادارے ضروری ہیں، دونوں ضروری ہیں، ملک بھی ضروری، چھاونیاں ضروری، ایٹم بم ضروری، افواج پاکستان ضروری، ان کی قوت ضروری، اور اس کے اندر دین کے لیے ان علماء، ان قراء اور ان نظریاتی چھاونیوں کی بھی ضرورت ہے. اللہ دونوں کو سلامت رکھے. میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں، یہ کتاب مبارک، یہ خود ایک عظیم درس، خاص کر عزیز طلبہ آپ نے اول تا آخر پڑھا، آپ نے ساری احادیث پڑھی ہیں، آپ پر بہت بڑی ذمہ داری آتی ہے. حضرت امام بخاری اور یہ اکابر ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے. امام بخاری ایک عظیم شخصیت اور ہستی کا نام ہے، ایک عظیم متقی انسان، اور ان میں صرف علم نہیں تقویٰ کے بھی پہاڑ تھے. تقویٰ تھا، ذکر اذکار، فضائل ذکر پر دیکھو کتنی احادیث لائے ہیں، اور نماز، عبادت، سارے کام، جہاں عقائد ہیں وہاں عبادات بھی ہیں، سارا دین ہے اس کے اندر. اور آپ کو اور مجھے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے پہلے اپنی شخصیت بتائی. جتنے اللہ کے محبوب گزرے ہیں انہوں نے پہلے اپنی شخصیت پیش کی، حتیٰ کہ ہمارے آقا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال نبوت سے پہلے کی زندگی پیش کی. حل وجد تمونی صادقا و کاذبا، سب کو جمع کر کے سوال کیا مجھے کیسے پایا، میری زندگی کیسے. ایک عالم آپ کو ایک مثالی زندگی اختیار کرنی، اس کا خود اثر ہوتا ہے، تقریر سے زیادہ عمل کا اثر ہوتا ہے. اسی لیے ہمارے اکابر جتنے تھے الحمدللہ وہ صرف باتیں نہیں، صرف تقریریں نہیں، ان کے اندر نورانیت تھی، ان کے اندر روحانیت تھی الحمدللہ.
اور یہ مدارس یہ تو مجموعہ ہے ان برکات کا، یہ تو مقاصد رسالت کا کے خزانے ہیں، اور ان میں جہاں تعلیم ہے، جہاں تلاوت ہے، حفظ ہے، باقی علوم ہیں، وہاں تزکیہ بھی ہے، وہ یزکی ہیں۔ اس لیے مدارس میں ہمارے شیخ قدس روح بہت زور دیتے تھے کہ مدارس کے اندر تزکیہ کا عمل یہ ضرور ہونا چاہیے، پاکیزگی آئے، روح کی پاکیزگی آئے، اخلاص پیدا ہو، للہیت پیدا ہو۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ جو اب آپ کے استاد ہیں، میرے بھی استاد ہیں، الحمدللہ و شکر للہ، جب روس ٹوٹا تھا، اللہ امریکہ کو بھی توڑ دے تاکہ لوگوں کے امین کہو کوئی نہیں آپ کو پکڑے گا، ہم پہ لگائیں گے جو کچھ کریں گے۔ تو روس ٹوٹا تو ہم گئے تھے، ہم اپنے آبا و اجداد کے دیس کو دیکھنے گئے، سمرقند بخارا کو دیکھنے گئے۔ لمبا واقعہ میں اختصار کرتا ہوں، حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی خبر شریف پہ حاضری ہوئی، چونکہ ہمارے استاد ہیں، واسطے سے آگے آپ جو ابھی سند انہوں نے پڑھی ہے اس میں استاد ہیں، آپ کے بھی استاد، میری بھی استاد، ان علماء کے استاد، ہمارے بالواسطہ استاد ہیں۔ استاد کا بہت احترام ہوتا ہے، اور استاد کا الحمدللہ بہت بڑی یہ سعادت ہے، لیکن یہ نسبت یہاں ہے اور کہیں نہیں ہے۔ کسی اسکول، کالج، یونیورسٹی میں جا کے کہو، ایک دو استاد بتائیں گے، آگے آگے سلسلہ نسب ختم ہو جاتا ہے۔ ہمارا الحمدللہ، ہماری یہ سند قرآن پاک کی، قرأت کی، حفظ کی، اور علم کی، اور ہمارے سلسلے کی بھی، یہ متصل الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ ہماری سند ہے، پوری سند ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک۔ تو خیر، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے قبر شریف پر ہم حاضر، خر تنگ اسے کہتے ہیں، خر فارسی میں گدے کو کہتے ہیں، اور تنگ کا معنی جو وہاں پر پہنچنا ذرا مشکل ہو گیا، تنگ ہو گئی جگہ، مشکل، اس کا ایک بڑا مفہوم ہے۔ وقت کے ظالم حاکم نے حضرت کو بہت ستایا، اور مت گھبراؤ، کوئی گھبراہٹ کی بات مت کرو، یہ ہوتا آیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، انبیاء علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، کیا کچھ نہیں ہوا، اور پھر صحابہ کرام کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا، ہمارے اکابر کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا، یہ ہوتا چلا آ رہا ہے۔ اس پہ بالکل آپ پرواہ نہ کریں۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جیسی مقدس ہستی میں کتنا نور ہوگا۔ آج آپ ان طالب علموں کو دیکھو، ان علماء کو، الحمد اس زمانے کے ہیں، ان کے چہرے چمکتے ہیں، جو تہجد گزار ہوتا ہے، جو تبلیغ کے ساتھ جاتا ہے، حج کر کے آتا ہے، اس کے چہرے پہ نورانیت ہوتی ہے۔ تو حضرت امام بخاری کا چہرہ کتنا منور ہوگا، جن کے سینے میں حدیث کا ذخیرہ تھا، قرآن، انتہائی پاکیزہ ہستی، لیکن ظالم حاکم نے ان پر جینا تنگ کیا، اور بالآخر مجبور ہو کر انہوں نے کہا، یا اللہ، آپ کی زمین مجھ پر تنگ کر دی گئی، مجھے آپ اپنے پاس بلا لیں۔ یہاں تک ہوا، اللہ نے بلا لیا، اور جب قبر شریف میں رکھے گئے، اور یہ بھی ان کے ساتھ ظلم ہوا، وہاں قبرستان جو ہے، یہ جو سامنے دیوار ہے، اس دیوار سے اس طرف قبرستان، اس قبرستان کا نام ہے محمدیین کا قبرستان، اس میں جتنے فقہا، محدثین، اولیاء ہیں، جس کے نام میں لفظ محمد تھا، ان کو جگہ دی گئی، اس قبرستان کی یہ شان ہے، اور ان کے نام میں بھی تھا، لیکن آگے نہیں جانے دیا، تو مسجد ابھی وہ مسجد ہے، اس کے صحن میں حضرت کی قبر مبارک۔ اتنا ظلم، زیادتی، لیکن اللہ کی شان ہے، اللہ اپنے محبوبوں کا، ان کی کرامت بھی دکھاتے ہیں، ان کی شان بھی دنیا کو بتاتے ہیں۔ جو ہی قبر پر مٹی ڈالی گئی، خوشبو مٹی، بہت تیز خوشبو، آپ لوگوں نے مٹیاں اٹھانی، وہ مٹی خوشبودار لے رہے ہیں، لے جا رہے ہیں، اور کئی وہاں ان کے شہدائی مٹی لا کے ڈال رہے ہیں۔ افواہ پھیل گئی دور دراز تک، امام صاحب کے قبر مبارک سے خوشبو آ رہی ہے، لوگ آتے گئے۔ اس زمانے میں یہ موٹر سائیکلیں، یہ رکشے، یہ مواصلات کا یہ نظام نہیں تھا، موٹریں، گاڑیاں نہیں تھیں، گدے ہوتے تھے۔ تو خرتنگ کا معنی یہ ہے کہ گدھا ملنا مشکل ہو جائے، تو پیدل لوگ
پھر اولیاء اللہ نے دعا کیا اللہ ہم کب تک یہ ڈیوٹی کریں گے, تو خوشبو اب بھی ہے لیکن اس کو اللہ نے مستور کر دیا. اور اس حاکم کا جو برا اثر ہوا وہ بھی تاریخی ہے, اللہ نے اس کو ذلیل کیا, اس کو خوار کیا. اللہ تعالیٰ پھر ایسے ذلیلوں کو خوار کر کر تو حضرت نے بڑے مشکل سے اپنی زندگی اور پاکیزہ تقوی کے ساتھ, اس پر اساتذہ کرام نے سارے واقعات آپ کو سنائے ہیں, کتنے پاکیزہ تھے, تقوی, ماں بھی پاکیزہ, والد بھی بزرگ ولی اللہ. اللہ ایسے ماں باپ سب کو دیں جیسے ان حضرات کے والدین تھے, اور ماں بھی ولیہ, باپ بھی ولیہ. میری ماں, بہنوں, بیٹیوں, اپنے گودوں کو پاکیزہ رکھو ذکر کے ساتھ, درود شریف کے ساتھ, عبادات کے ساتھ, تاکہ آپ کا یہ بچہ اللہ اللہ کی لوری سے اللہ کا محبوب بن جائے, ولی بن جائے, آپ کی دنیا آخرت کا سہارا بن جائے. تو ماشاءاللہ حضرت کی ایک انتہائی پاکیزہ زندگی, ذہانت کی بڑی لمبی زندگی ہے جو الحمدللہ تاریخ میں محفوظ ہے, سیرت کے کتابوں میں ہے, احادیث کے شروح میں ان کی ساری زندگی موجود. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بڑی محبت کے ساتھ یہ ذخیرہ احادیث, یہ آسان کام نہیں ہے جو آج فر فر ہم حدیث سنا رہے ہیں. ایک ایک حدیث پر جو ان کی محنت ہے وہ بھی قابل رشک ہے. ایک حدیث, لاکھوں حدیث سے یہ مجموعہ ماخوذ ہے, اور اتنی پاکیزگی سے ایک حدیث درج کرتے تھے کہ حرمین شریفین میں قیام کے دوران مدینہ پاک اور مکہ مکرمہ آپ غسل کرتے, خوشبو لگاتے, دو رکعت ریاض الجنہ میں نماز پڑھتے, بارگاہ علی میں حاضر ہوتے, خوب استخارے دعائیں کر کے پھر ایک حدیث مبارک لکھتے تھے. مکہ مکرمہ خوشبو لگائی, غسل کیا خوشبو لگائی, طواف کیا ملتزم شریف پہ حاضر ہو کے اللہ سے مناجات کی, پھر ایک حدیث درج کی. یہ اس لیے اللہ نے آج ان کو اتنی قبولیت دی ہے, اور جو بھی جتنا پاک ہوگا اللہ اس کے کلام کو, اللہ اس کے ہر چیز میں, ہمارے قریبی زمانے میں ہمارے اکابر کو بھی اللہ نے اسی طرح, حضرت تھانوی, حضرت بدنی اور اکابر, حضرت لاہوری, اور خاص کر ہمارے شیخ مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ, اللہ اکبر, اتنی پاکیزہ زندگی بچپن سے, ماں کی گود سے بقیع شریف کی قبر تک حضرت کی زندگی ایک مثالی زندگی ہے. پھر اللہ نے ان کی کتابوں کو کتنے فضیلت دی ہے, آج فضائل اعمال پوری دنیا. ابھی جب بات حضرت فرما رہے تھے تو مجھے اپنے پیر بھائی حضرت مولانا عبدالحفیظ مکی یاد آ گئے. یہ خدمت ان کی تھی, یہ ڈیوٹی ان کی تھی. عجیب انسان تھے, بہت عجیب, ہمارے حضرت کے بہت پیارے تھے, بہت لاڈ, ہم نے دیکھا حضرت پر فدا تھے, اپنے استاد, اپنے مرشد, اپنے والدین کی جس نے خدمت کی ہے اللہ نے اس کو دنیا آخرت دونوں سے نوازا. حضرت مولانا عبدالحفیظ صاحب رحمت اللہ علیہ عجیب انسان تھے, تمام دینی کاموں کے لیے ہر وقت حاضر تھے, ہر دینی کام, اور واقعی جامع شریعت و طریقت تھے. اور پھر اللہ نے ان کو جو نوازا آخری وقت میں, اللہ اکبر, کون ہے جو یہ تمنا اور تڑپ نہ رکھتا ہو. مکہ مکرمہ کے باشندے تھے, مکی تھے, لیکن ان کے اندر دل میں ایک تمنا تھی کہ بقیع شریف مل جائے, یہ ان کی ایک تمنا تھی. آخری سفر انہوں نے افریقہ کا کیا, اور وہ بھی خانقاہی سفر تھا, اللہ کے ذکر کے لیے کیا, اور ذکر کرتے کرتے لمبا واقعہ ہے, روح پرواز کر گئی, سلام قولا من رب الرحیم, سلام قولا. ڈاکٹر بھی حیران تھا اس حالت میں, جب تکلیف شدید ہے ڈاکٹر کو کہا لوگ کھانا کھا رہے ہیں, آپ بھی کھانا کھا لیں, ایسے وقت کسی کو کیا یاد ہوتا ہے. پھر اسپتال لے گئے اور اللہ کو پیارے ہو گئے. پھر غیر ملک ہے, اور وہاں سے اللہ نے ایسا انتظام کیا, ایسا فضل فرمایا کہ ان کو وہاں لے آئے, وہاں لے آئے مدینہ جدہ, اور جدہ سے سیدھا مدینہ منورہ, اور الحمدللہ مسجد نبوی شریف میں ان کا جنازہ ہوا, اور پھر بقیع شریف میں اپنے شیخ رحمت اللہ علیہ کے قدموں کی طرف مدفون ہو گئے. یہ اللہ کے انعامات ہیں, علماء کے ساتھ اللہ کے خصوصی مہربانی ہیں. بہرحال وقت بھی زیادہ ہو رہا ہے, ہمارے محترم مہمان پڑھیں گے انشاءاللہ,
تو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بڑی پاکیزگی سے یہ حدیث جمع کی اور ہمارے سمجھانے کے لیے پہلا باب جو لائے وحی پر لائے، یہ بتایا ہمارے علوم کا تعلق وحی کے ساتھ ہے، یہ وہ دنیاوی علوم فنون نہیں ہے جو بدلتے رہتے ہیں صبح کچھ شام کچھ، یہ وحی الہی ہے اور اس کی عظمت ہے، یہ اوپر سے یہ انعام الہی ہوا ہے۔ اور پہلی حدیث لائے ہیں اخلاص پر، ہمیں سبق دے رہے ہیں کہ اپنی نیتیں ٹھیک کرو، اپنے دل کو سنوارو تاکہ تمہارے اعمال بھی درست ہو جائیں، اور دل سنوریں گے اللہ والوں کے ساتھ سچا تعلق رکھیں گے۔ پھر آخری جو باب لائے ہیں یہ فکر آخرت پر ہے، وزن اعمال پر ہے، اور حضرت کی ہر ادا نرالی تھی، حضرت کی ہر بات پر علماء نے ذخیرے لکھے ہیں، اسی باب پر بہت کچھ لکھا گیا ہے، لیکن اس میں ایک تو اس وقت کے عقل پرست لوگ تھے، آج بھی ہیں، ہر بات عقل پر، حد با عقل پر، اللہ اور رسول کی وحی کو نہیں دیکھتے، تو عقل جو ہے یہ محدود ہے۔ وہ کہتے تھے اعمال کا کوئی وزن نہیں ہوگا قیامت میں، اعمال کا کوئی وجود نہیں، گلاس کا تو وجود ہے تولے گا، لیکن جس کا اب کیسے تولیں گے جس کا کوئی وزن ہی نہیں۔ الحمدللہ آج سائنس نے بھی ثابت کیا، گرمی سردی تولی جا رہی ہے، بخار کو تولا جا رہا ہے، یہ سب کچھ آج ہو رہا ہے، اور قیامت میں وزن اعمال ہوگا۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس میں جو علمی باتیں ہیں وہ سب آپ کی درسگاہ کی ہیں، وہ فرماتے ہیں قیامت میں اعمال کا وزن ہوگا اور انسان کے اعمال اور اقوال دونوں تولے جائیں گے۔ ہمیں خبردار کر رہے ہیں کہ بولو لیکن صحیح بولو، ذکر کے ساتھ زبان ہلاؤ، تلاوت کرو، اچھی بات نکالو، یہ سب محفوظ ہو رہے ہیں، قیامت کے ترازو میں تلیں گے، کہیں ایسا نہ ہو وہاں نقصان ہو جائے، اعمال بھی تلیں گے اور باتیں بھی تلیں گی، یہ قیامت میں سب نظارہ ہوگا۔ ہمیں سبق سب کو پڑھا رہے ہیں کہ قیامت نے بھی آنا ہے، موت بھی سر، آج ہم موت کو بھولے ہوئے ہیں، موت کو یاد رکھ۔ ہمارے حضرت تین نصیحتیں فرماتے تھے بہت زیادہ، ایک یہ موت کو دل سے یاد رکھو، اس پر کتاب لکھی موت کی یاد، دوسری نصیحت فرماتے تھے اتباع سنت کی، شکل صورت لباس محمدی بنو۔ اور آج میرے پیارو وقت نہیں ہے اور لمبا یہ جلسہ ہے، ایک بات آپ کو کہوں گا، آج دنیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف چل رہی ہے، آؤ ہم چہرے مہرے ہر چیز میں ہم محمدی بن جائیں۔ بنو گے نہیں بنو گے؟ چہرے بھی حضور جیسے ہوں، لباس بھی حضور جیسا ہو، اور نکاح شادی بیاہ حکمرانی دنیا آخرت دونوں سنور جائیں گے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق دے، اور اس پر اتباع سنت احیاء سنت پر خوب محنت کرنا۔ تیسری بات حضرت فرماتے تھے درود شریف کی بہت کثرت کرو، اور یہ ابھی پیغام بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک نابینا حافظ کو فرمایا کہ ان کو کہو عذاب کا خطرہ ہے، عذاب ٹلنے کے لیے استغفار زیادہ کرو، درود شریف زیادہ پڑھو، ڈول ڈمکوں سے عذاب نہیں ٹلے گا، عبادات سے، تلاوت سے، اس سے ہم بچیں گے۔ تو میرے محترم بزرگو امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے ہمیں فکر آخرت، اور پھر آخری حدیث جو لائے ہیں وہ ذکر پر لائے ہیں، اور یہ حدیث پاک میں ہے جس کا آخری کلام ذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہو جائے وہ جنت میں جائے گا۔ تو آخری حدیث ذکر پر، ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے پہلی حدیث تصحیح نیت پر لائے، آخری حدیث ذکر پر لائے، اخلاص سے اللہ کا ذکر کرتے رہو۔ اور پھر ہمیں یہ سبق پڑھا دیا سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم کا، ابھی بچہ کہہ رہا تھا باپ سے ہماری کیا ہے، انہوں نے کہا صفا شریفہ، یہ ابو ہریرہ صفا کے عظیم طالب علم تھے رضی اللہ تعالیٰ، یہ ان کی حدیث ہے، سبحان اللہ وبحمدی سبحان، پڑھو سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اور فرمایا دو کلمے ہیں رحمان کو بہت پیار، سبحان اللہ رحمان کو پیارے ہیں، تو دماغ میں آتا ہے جو رحمان کو پیارے ہوں گے وہ پتہ نہیں کتنے مشقت سے ادا ہوں گے، فرمایا خفیفتان علی اللسان، زبان پر آسان ہے، بچہ پڑھے، جوان پڑھے، بوڑھا پڑھے، مرد عورت، پڑھ ان پڑھ، سب کے لیے آسان ہے۔ اور فرمایا
قیامت میں وزن کے اعتبار سے بہت وزنی ہوں گے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. اب یہ تو ہو گیا, اب آپ کو 5 منٹ میں اور لوں گا, اور وہ اس لیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ایک